ابتدا ہے رب جلیل کے بابرکت نام سے جو دلوں کے بھید بھول جانے والا ہے، دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں، افطار احمد کا سلام پہنچے۔ پیارے ویورز، آج ہم آپ کو تتا پانی آزاد کشمیر کا ٹور کروا رہے ہیں، تو آئیے ہمارے ساتھ ویورز۔ تتا پانی ضلع کوٹلی کی ایک خوبصورت تحصیل ہے جو کہ کوٹلی شہر سے 25 کلومیٹر کے فاصلے پہ واقع ہے۔ تتا پانی کے لوگ کافی مہمان نواز ہیں۔ ویورز، تتا پانی کے گرد و رواں میں کافی خوبصورت مقامات ہیں جو کہ ہم اپنی اگلی تتا پانی بازار آپ کو مقامات کی سیر کریں گے۔ ویورز، ہماری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیا کریں تاکہ ہر ہماری آنے والی نئی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔ السلام۔ Thank you.
डालता ही नहीं, जोर कर।